सुबह में क्या तो सलाम पढ़ता था ना, सुनो उसको गाना का राग पर बांग्लादेश का बना देखो बनाने के लिए इंडिया गवर्नमेंट को कितना मिल गया 240 ना देखो एक असल रेट मालूम करना है ना तो दिल पे अंदर आवे ना तो दिल में बोले फोटो ले ले मोबाइल में ठीक है। सफा नंबर 126 देखिए, 126 खोल लिए। क्या करना है यहाँ पर, अब कुरान की आयत है और बहुत सारा हदीस यहाँ पर आ रहा है, उसमें हमको क्या करना है, तीन नंबर ये निकालना है, अदात शर्त निकाल के बताना है कि ये अदात शर्त है, वशर्त और शर्त जो फेलू शर्त कौन सा है, वह जवाब हो और उसके जवाब, मैंने शर्त अदात शर्त निकालना है, फेलू शर्त निकालना है, जवाबु शर्त बताना है, फिकुल्ली जुमलतिन मिम्मा याति जो नीचे जुमलों में आ रहा है उनमें से क्या तीन चीज ये निकालना है। उसके बाद क्या करना, द खतन, द माने रखना है या बनाना है, खतन वाहिदन एक लाइन टालना है, तहत अदात शर्त अदातु शर्त जो है यानी कि इन मन मा इजा ठीक है, इन सब के नीचे क्या करना, एक लाइन खींचना, एक लाइन टानना, अंडरलाइन करना एक बार ठीक है, वह खत्ताई नहीं और दो लाइन करना टानना है, तहत शर्त ही पहलू शर्त के नीचे क्या करना है, दो लाइन टानना या पूरा शर्त के नीचे में दो लाइन टानना और क्या, वह सलासत खुतूतिन खत का जमा खुतूत और तीन लाइन खींचना है, तहत जवाब शर्त ही जवाबु शर्त के नीचे क्या करना है, तीन लाइन आपको डालने का, तीन बार समझना है, शर्त हरफु शर्त फेलू शर्त जवाबु शर्त एक लाइन दो लाइन तीन लाइन, वाइजा काना जवाब वाइजा काना जवाब और अगर जवाब हो मुक्तरिनन मिला हुआ जुड़ा हुआ बिल फा इफा से फजकुर तो जिक्र कीजिए असबबा उसका सबब ठीक है। पहला खाला तो खाला औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम व मन यत्तकी व मन यत्तकिल्लाह यजअल लहु मखरजन व मन यत्तकिल्लाह इत्तका यत्तकी इत्तका यत्तकी माने तक्वा इख्तियार करना, अपने आप को क्या करना, बचाना, तक्वा इख्तियार करना। वक्त नहीं कि तक्वा का तफसीर करेंगे और वक्त भी नहीं कि तकवा का, हम ये लफ्ज का जड़ बताए कैसे लफ्ज आया है, ये कौन सा बाब में, इफ्ता आला इवतका या इवतका वाव था ये वाव ता बन गया इत्तका यत्तकी, बाद में बताएंगे अगली क्लास में इंशाल्लाह ठीक है, अगर वक्त मिलता है तो। मन यत्तकी असल क्या था, यत्तकी ठीक है रेहान समझ में आ रहा, यत्तकी था ये तो मन आ गए, मन यत्तकी या हटिए तो जो तकवा इख्तियार करता है अल्लाह का, जो अल्लाह से डरता है, मन यत्तकिल्लाह क्या जवाब है, यजअल लहू मखरजन वो बनाता है, जअल यजलू का मुख्तलिफ माना होता है, यहां माने क्या है, बनाता है उसके लिए मखरजन, उसके लिए निकलने की जगह, मखरज मतलब क्या होता है, निकलने की उसके लिए मखरज की जगह बना देता है ठीक है। माने वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजन जन, तो जो अल्लाह का तकवा इख्तियार करता है अल्लाह उसे मुश्किलात से भी क्या करता है, निकाल देता है, इस माने में मतलब। कौन सूरह तलाक आयत नंबर 2 पढ़ लीजिएगा मिल जाएगा, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजन अल्लाह उसके लिए निकलने का जरिया बचने का जरिया बना देता है, जअल यजअल क्या हो गया, यजअल
يجعل جواب یہ کیا ہوگا جواب شرط جواب شرط یجعل یہاں فانی لگا ہوا ہے ٹھیک ہے یہ سوال کا کوئی سبب میں آئی رہا نہیں کوئی شرائط پورا ہی نہیں ہوا تو فانی لگے گا ٹریپل لینس ہاں من میں ایک لائن یتقی میں دو لائن اور یجعل میں تین لائن میں نے چیپٹر کے حساب سے ٹھیک ہے سبق کے حساب سے من یتقی اللہ یجعل له مخرجا ٹھیک ہے دو نمبر کیا ہے قال تعالی اللہ تعالی نے کہا کیا ان یکن منکم اگر یکن ہو کان یکون یکن ہو گیا مجزوم ان یکن اگر ہو منکم تم میں سے عشرون صابرون اگر تم میں سے بیس ہو تم میں سے بیس صبر کرنے والے یعنی کہ بیس صبر کرنے والے لوگ ہوں اگر تم میں سے ہو بیس صابرین بیس صبر کرنے والے لوگ ٹھیک ہے اب جواب آ رہا ہے کیا جواب ہے یغلبو اصل کیا تھا یغلبونا مجزوم ہو گیا مجزوم کیسے ونون ہٹ گیا یغلبونا جمع کا صیغہ یغلبو وہ غالب آ جائیں گے مئتین دو سو پر مئتن کا جمع کیا ہے مئتن کا تثنیہ ڈول کیا ہے مثنی مئتانی مئتانی کا منصوب کیا مئتین یغلبو غالب آ جائیں گے کس پر مفعول بھی کون ہے مئتین اگر تم میں سے بیس صبر کرنے والے ہوں آدمی لوگ تو وہ غالب آئیں گے دو سو جنگ کا واقعہ ہے ٹھیک ہے ان یکن منکم عشرون صابرون یغلبو یغلبو جواب شرط جواب شرط تین نمبر قال تعالی اللہ تعالی نے کہا اس میں فیلو شرط کون فیلو شرط وہی ان کے بعد جو ہے ان یکن فیلو شرط نام سے مل جائے گا تو حرف شرط ہوگا یا اسم شرط ہوگا اس کے بعد ہی ہوگا مجزوم ہے فمن تطوع تیسرا نام سورہ بقرہ کی آیت ہے فمن تو من تطوع فا کیا ہے حرف حذف من جواب شرط تو نہیں ہے حذف ہے کنٹینیو ہو رہا ہے دوسرے آیت کے بعد کنٹینیو ہو رہا ہے فمن تطوع خیرا تو جو تطوع مطلب کیا ہوتا تطوع معنی بھلائی کرنا اچھا کرنا اپنے سے کوئی کسی کو فورس نہیں کیا وہ فرض نہیں تھا اس پر وہ واجب نہیں تھا اس پر وہ حکم نہیں دیا گیا تھا یہ کام کرنا ہے لیکن اس نے کہا کہ نہیں ہم یہ کام کریں مطلب نفل کے اعتبار سے ایکسٹرا ثواب کی نیت سے اس معنی میں سمجھ میں آ رہا ہے ٹھیک ہے فمن تطوع تطوع مطلب سمجھ آ گیا والنٹریلی اپنے سے کرنا کوئی کام اس کے اوپر فرض نہیں تھا کام کرنا لیکن پھر بھی اس نے کیا ٹھیک ہے فرض نے مطلب کیا کی نہیں کرنا گناہ نہیں اس معنی میں اس کے اوپر یہ فرض نہیں لازم نہیں تھا لیکن پھر بھی اس نے یہ کام کیا میں نے اچھا نفل عبادت کیا نفل کام کیا فمن تطوع خیرا تو جو اس طرح کا خیر اچھا کام کرتا ہے تطوع فعل ماضی ہے وہ تعلم تطوع تبسم تفکر تذکر اسی باب میں تطوع جو اس طرح سے اپنے سے کیا کرتا ہے بھلائی کا کام کرے گا فہو خیر له تو یہ چیز یہ کام اس نے کیا ہے اس کے لیے خیر اچھا ہے بہتر یہ کس کانٹیکسٹ میں اس کا پس منظر کیا روزہ رکھنے کا روزہ کا چھوٹ جس کو دیا جاتا ہے ٹھیک ہے کہ اگر روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتا کیا کرے مسکین کو کھانا کھلا دے لیکن اس آیت کے حساب سے اگر کوئی چاہتا ہے کہ ایک مسکین کو نہیں ہم دو تین چار دس کو کھلا دیں گے بیس کو جیسا صحابہ ثابت ہے بیس کو تیس کو کھلا دیں گے تو وہ اس کے لیے کیا ثواب کا ہاں ثواب کا سبب بن جائے گا اس کے لیے تو اس کے لیے اچھا ہے یہ اللہ یہاں پر کہہ رہے ہیں فہو خیر لہ یہاں پر فہو خیر لہ جواب شرط جملہ اسمیہ دو فا لگ گیا جملہ اسمیہ تو کیا لگ گیا فا لگ گیا فہو خیر لہ چار نمبر سمجھ میں آ رہا ہے ٹھیک ہے تفسیر کے لیے آپ تفسیر میں کثیر وغیرہ پڑھ سکتے ہیں چار نمبر حدیث ہے قال علیہ الصلوۃ والسلام کیا اللہ کے نبی نے کہا علیہ الصلوۃ والسلام من ادرک جس نے پکڑ لیا جس نے کیچ کر لیا کیا پکڑا رکعتن ایک رکعت من الصلاۃ نماز کی صلاۃ کی ایک رکعت جس نے پکڑ لی وہ اور کیچز ون رکعہ اف دی صلاۃ فقط ادرک الصلاۃ ملا کے فقط ادرک الصلاۃ ادرک یدری کو پکڑنا کیچ کرنا تو جس نے نماز کی ایک رکعت پا لی پکڑ لیا فقط ادرک اس نے پکڑ لیا اس نے پا لیا الصلاۃ یعنی کہ جماعت کا ثواب اس نے پا لیا ایک رکعت جس نے نماز کی پا لی اس نے نماز کو پا لیا مکمل یعنی جماعت کا ثواب اس نے کیا پا لیا ہاں
नमाज उसकी जमात का सब उसको मिल जाएगा इस माने। तो यहाँ पर मन इस्मु शर्त अदरका फेलू शर्त, जवाबू शर्त कहां पर है, जवाबू शर्त भी क्या है, कद अदरका सलाता, ठीक है, कद अदरका सलाता, ये पूरा का पूरा क्या है, जवाबू शर्त, कद और फकद अदरका सलाता पूरा जवाबू शर्त। कद लगा हुआ जवाबू शर्त में तो फा ले ली, ठीक है। उसके बाद पांच नंबर क्या, قال عليه الصلاه والسلام, क्या कहा अल्लाह के नबी ने, मन हमला जिसने उठाया, हमला माने उठाना, अलैना हम पर, असलाह सिला माने हथियार, असलेहा बंदूक मतलब बंदूक बोले क्या, तलवार, वेपन्स, तलवार जो भी था उस टाइम में, उसमें मन हमला अलैना सिलाह, जिसने असलेहा हथियार उठाया हम पर, फलैसा मिन्ना, वो हम में से नहीं, जिसने हथियार उठाया हम पर वो हम में से नहीं। तो मन इस्मु शर्त, हमला फ़ैलु शर्त, और फ़लैसा मिन्ना जवाबु शर्त, वा क्यों लगा, लैसा, फ़लैसा मिन्ना। छः नंबर क्या कहा अल्लाह के नबी ने, कहा अलैहि सल्लतु वस्सलाम, मन कुतिला जिसको कत्ल कर दिया, कुतिला क्या सीखा है, खुली का मजहूल, ठीक है, मजहूल, फ़ैल मजहूल का सीखा है, फ़ुइला के वजन में, बुनिया इस तरह का, ठीक है, कुतिला, मन कुतिला जिसको कत्ल कर दिया जाए, दूना माल ही, दूना जर्फ है, माना अमामा, अमामा के माने के ऊपर, दूना क्या है, दूना जर्फ है, मतलब दूना का माने क्या, अमामा, अमामा मतलब क्या होता है, सामने, फ्रंट में, ठीक है, जिसको कत्ल कर दिया जाए, दूना माल ही, अपने माल के सामने, माने माल की हिफाजत वो कर रहा था, एक शख्स था जो अपने माल की हिफाजत कर रहा था, उसका माल, उसका हलाल माल, ठीक है, तो जिसको कत्ल कर दिया जाए, मन कुतिला दूना माली, अपने माल के सामने जिसे कत्ल कर दिया जाए, ठीक है, फहुआ शहीदुन, तो वो शहीद है, फहुआ शहीदुन, मन कुतिला दूना माली फहुआ शहीदुन, तो मन इस्मु शर्त कुतिला, फेलु शर्त, जवाबु शर्त क्या है, फहुआ शहीदुन, फहुआ शहीदुन जुमला इस्मिया तो फा लग गया, ठीक है। छह नंबर इसी को लास्ट करते हैं, सात नंबर, قال عليه الصلاه والسلام من اطاعني اطاع يطيع اطاع اطاع فعل شرط ہے من اطاع اطاع فعل ماضی ہے نا اراد اقام اطاع اس لیے من کچھ نہیں کر سکتا فی محل جزم کا ہے مجزوم نہیں فعل ماضی ہے تو من اطاعني جس اطاع مطلب اطاعت کرنا جس نے اطاعت کی میری ٹھیک ہے فقد اطاع اللہ جواب شرط کہاں ہے فقد اطاع اللہ قد فا کیوں آیا کیونکہ قد ہے فقد اطاع اللہ ومن عصانی ٹھیک ہے عصا یعصی عصا معنی نافرمانی کرنا ڈس اوبے عصا یعصی ومن عصانی جس نے میری نافرمانی کی فقد عصا اللہ فقد عصا اللہ عصا فعل ناقص ہے یا مقدرہ ہے فتح عصا عصا یا تھا فقد عصا اللہ مطلب عصایا فعل ماضی ناقص اس لیے یا اس کہیں پڑھا علی مقصورہ کی طرح پڑھا جا رہا ہے اس کو انشاءاللہ فقد عصا اللہ فقد ملا کے عصا اللہ ہے تو فقد عصا اللہ تو اس نے جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی ومن یطیع الامیرہ ملا کے ومن یطیع الامیرہ جس نے امیر کی اطاعت کی عطا ابی یطیع آ گیا ایک ہی حدیث میں اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی حدیث میں کیا ہے دو فعل ماضی ہے دو فعل مضارے دو فعل ماضی اوپر میں آ گیا اب من کے بعد میں دو فعل مضارے ومن یطیع الامیر فقد اطاعنی یہاں پھر ماضی آ گیا تو ومن یطیع وَمَنْ يُطِعِ الْأَمِيرَ جس نے امیر کی اطاعت کی فَقَدْ اَطَاعَنِي اس نے میری اطاعت کی فقر آ گیا فَقَدْ کے بعد فَقَدْ یہ جملہ جواب شرط ہو گیا وَمَنْ يَعْصِ الْأَمِيرَ جس نے امیر کی نافرمانی کی فَقَدْ اَصَانِي اس نے میری نافرمانی کی سمجھ مانا من یعصی کتنا بار آ گیا جواب شرط پہلو شرط تو من اطاعنی پہلا پر من آیا پھر من اصا آیا پہلا من اتا عنی اس کے بعد فقد اتا اللہ یہ جواب شرط ہو گیا فقد اتا اللہ دوسرا جواب شرط کیا ہے فقد عصا اللہ
दूसरा में, तीसरा जवाबू शर्त क्या है? फकत अतानी। चौथा जवाबू शर्त क्या है? फकत असानी। ठीक है, समझ में आ गया? किस हदीस से नहीं मानना? ठीक है, हाँ जो हदीस आता है सही बुखारी मुस्लिम का हदीस सही इसमें कहा जाता है, दलाल इसमें दिया हुआ नहीं है, ये सही हदीस है। तो बाकी बाद में करेंगे, थोड़ा थोड़ा रिपीट भी कर देंगे इसको इंशाल्लाह। यही तक करते हैं। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका वअतूबु इलैक।